فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ہر قسم کی حمد و فنا، بڑائی و کبریائی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہے. بعدہ بیش بہا درود و سلام نازل ہو تمام انبیاء کرام پر، خصوصاً ہمارے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر. محترم بزرگوں اور دوستوں، نوجوان ساتھیوں، پیارے بچوں، پردہ نشین پیاری مائیں اور بہنیں، گزشتہ سے پیوستہ اور اس سے قبل کے خطبہ جمعہ میں سیرت عائشہ صدیقہ طاہرہ مطہرہ رضی اللہ تعالی عنہا کے بارے میں چند باتیں آپ کے حوالے کی گئی تھی. اسی سلسلے کی ایک تیسری کڑی آج کے خطبے میں آپ کے سامنے پیش کی جائے گی. ایمانیات کی اساس اور اس کی بنیاد توحید ہے. تمام عقائد میں سب سے اہم عقیدہ اگر کوئی ہے تو عقیدہ توحید ہے. اور یہ بات جان لیں آپ کہ جس قدر اور جتنی توحید آپ کے پاس ہوگی اتنی ہی اسی قدر آپ کی حفاظت کی جائے گی. اگر آپ کے پاس اتنی توحید ہے تو آپ کی اتنی حفاظت کی جائے گی، اتنی توحید ہے تو اتنی حفاظت کی جائے گی، اور اگر آپ کے پاس کچھ بھی توحید نہیں ہے تو پھر آپ کی حفاظت کی گارنٹی اللہ رب العالمین نہیں رکھی. سوال، آج دنیا میں مسلمان مظلوم کیوں؟ آج دنیا میں مسلمان ذلت و پستی کے تحت سرا میں کیوں چلے گئے؟ اس کا صحیح جواب، آج دنیا میں مسلمانوں کے پاس توحید نہیں ہے، توحید خالص نہیں ہے. یہ سب سے بڑی وجہ ہے مسلمانوں کی ذلت و پستی اور مظلومیت کی. سب سے بڑی وجہ اور سبب یہی ہے کہ مسلمانوں کے پاس توحید خالص نہیں ہے. موحد جو ہوتا ہے، توحید پرست جو ہوتا ہے، وہ انتہائی بے باک، نڈر اور بے خوف ہوتا ہے، وہ کسی لومت لائن سے نہیں ڈرتا. اور مشرک دنیا کا سب سے بزدل انسان ہوتا ہے، انتہائی کائر، ڈرپوک اور خوف زدہ رہتا ہے. چند لوگ مل کر کے ایک آدمی کو مار دیتے ہیں، یہ بزدلی ہے، یہ بچکانہ حرکت ہے. اور آج ہی نہیں، ابتدائی آفرین سے جب سے دنیا قائم ہے تمام لوگ اسی عقیدہ توحید سے خوف زدہ اور خائف رہے ہیں. قرآن کے اندر سورہ یاسین میں صاحب یاسین حبیب نجار کا واقعہ بیان کیا گیا ہے کہ انہیں صرف اسی توحید کی پاداش میں قتل کر دیا گیا ہے. ابھی آپ توحید چھوڑ دیجئے، توحید اپنے دل سے نکال دیجئے، لبرل بن جائیے، سیکولر بن جائیے، ابھی دیکھیے مسلمانوں کے سارے مسائل ختم ہو جائیں گے. متھرا، گیانواپی، سی اے، این آر سی، لو جہاد اور رنگ جہاد، سبزی جہاد، فروٹ جہاد، تمام سب جہاد سب ختم ہو جائیں گے. سب دوسری سیاست ہونے لگے گی، اونچ نیچ کی، اشرف و افضل کی، آلہ اور ادنا کی، ان تمام چیزوں کی سیاست ہونے لگے گی. پھر تو آدمی کے پاس جس قدر اور جتنی توحید ہوتی ہے اسی قدر آدمی کی حفاظت اور اس کی گارنٹی اللہ رب العالمین دیتا ہے. پوری تقریر کا خلاصہ اور نچوڑ پیش کر دیا گیا، تقریر ختم ہو چکی ہے، آپ جا سکتے ہیں. اب آئیے اس کی تشریح دیکھیے. آپ کو یہ سن کر کے حیرت ہوگی کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی تمام روایات کے اندر آپ اٹھا کر کے دیکھیں کتنی روایات موجود ہیں، ان سے کتنی روایات مروی ہیں. 2210 حدیثیں مروی ہیں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے. اسلام کے تمام بنیادی عقائد
انہی سے مروی ہیں, اور بھی دوسرے صحابیات اور صحابہ سے مروی ہیں, مگر آپ کو یہ سن کر کے حیرت ہوگی کہ اسلام کے جتنے بھی بنیادی عقائد ہیں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے مروی حدیث کے اندر موجود ہیں. پہلی حدیث دیکھیے, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم بعث رجلا الى على سرية وكان يقرأ لأصحابه في صلاتهم فيختم بقل هو الله احد, فلما رجعوا ذكروا ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم فقال لأي شيء يصنع ذلك؟ قال سلوه لأي شيء يصنع ذلك؟ قال لأنها صفة الرحمن وأنا أحب أن أقرأ بها. قال اخبروه أن الله يحبه, رواه البخاري في كتاب التوحيد. حضرت امام بخاری رحمہ اللہ اس حدیث پاک کو ایسے ہی بخاری شریف کتاب التوحید کے اندر لائے, راویہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں, وہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کو کمانڈر ان چیف بنا کر کے ایک سریے کے اوپر بھیجا, ایک آدمی کو کمانڈر بنا کر کے ایک سریے کے اوپر آپ نے بھیجا. سریے جانتے کس کو کہتے ہیں؟ ایک ہوتا ہے رسوہ اور ایک ہوتا ہے سریا. غزوہ وہ لڑائی, وہ جنگ جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود شامل اور شریک ہوئے ہیں اس کو غزوہ بولتے ہیں, اور سریہ کس کو بولتے ہیں؟ جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کسی صحابی کو کمانڈر بنا کر کے اس کے ماتحتی کے اندر ایک لشکر کو بھیجا لڑائی کرنے کے لیے اور خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس میں شامل اور شریک نہ ہوئے ہوں اس کو سریہ بولتے ہیں. یہ لفظ سریہ اس بات کی دلیل ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم حاضر و ناظر نہیں ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم حاضر و ناظر نہیں, یہ لفظ سریہ بتا رہا ہے. اس لیے کہ اگر آپ حاضر و ناظر ہوتے تو پھر کمانڈر ان چیف بنانے کا کیا مطلب ہے؟ آپ کے موجود ہوتے ہوئے, آپ کے حاضر و ناظر ہوتے ہوئے کسی دوسرے صحابی کو کمانڈر ان چیف بنانے کا کیا مطلب ہے؟ اور کوئی شخص یہ کیسے جرات اور ہمت کر سکتا ہے کہ آپ کے ہوتے ہوئے کوئی دوسرا قیادت کرے؟ یہ لفظ سریہ اس بات کی دلیل ہے کہ آپ حاضر و ناظر نہیں ہیں. آگے حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک شخص کو کمانڈر ان چیف بنا کر کے بھیجا, یہ کمانڈر صاحب جب لوگوں کی امامت کرتے فَيَخْتِمُ بِقُلْهُ اللَّهُ أَحَدْ تو ہر رکعت میں ہر نماز میں قُلْ هُوَ اللَّهُ أَحَدْ ختم کرتے. ابھی کوئی ہم نماز پڑھاتے ہیں ابھی ہر رکعت میں روزانہ قُلْ هُوَ اللَّهُ أَحَدْ پڑھے تو لوگ کہیں کیا عامل صاحب, روزانہ قُلْ هُوَ اللَّهُ أَحَدْ روزانہ قُلْ, جب دیکھو تب قُلْ هُوَ اللَّهُ أَحَدْ. یہ صحابی ایسا ہی کرتے تھے, تو تمام صحابہ کرام اس وقت کچھ بولے نہیں, صبر اور برداشت کرتے رہے. جب لوٹ کر کے مدینہ آئے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچے, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے جن کو کمانڈر بنا کر کے بھیجا تھا یہ جب ہماری امامت کراتا تھا تو ہر رکعت میں ہر نماز میں روزانہ قل ہو اللہ ہوا کو گھسیٹ دیتا, جب دیکھو تب قل ہو اللہ ہوا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جا کر کے ان سے پوچھو سلو لأي شيء يصنع ذلك, وہ ایسا کیوں کرتے ہیں جا کر تم سے پوچھو. وہ تمام لوگ آئے, کہا کمانڈر صاحب وہاں تو ہم نے آپ کو کچھ بولا نہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے آ کر کے اس کا تذکرہ کیا, آپ نے فرمایا کہ جا کر تم سے پوچھو آپ ایسا کیوں کرتے تھے؟ تو انہوں نے فرمایا کیا فرمایا؟ لأنها صفة الرحمن وأنا أحب أن أقرأ بها, یہ رحمان کی صفت ہے قل هو اللہ احد, اور میں اس سورت سے اللہ کی صفت سے میں بڑی محبت کرتا ہوں اس وجہ سے میں اس کو پڑھتا ہوں. وائے کہا اللہ کے رسول کہہ رہے ہیں کہ اس میں رحمان کی صفت ہے اس وجہ سے اس کو میں پڑھتا تھا اور پڑھتا ہوں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اخبرو جا کر کے ان کو بتا دو ان اللہ یحبہ کہ اللہ بھی ان سے بہت محبت کرتا ہے. یہ حدیث بتا رہی ہے کہ جو شخص توحید سے محبت کرتا ہے, جس شخص کے دل کے اندر توحید ہوتی ہے اللہ تعالیٰ اس شخص سے محبت کرتا ہے. یہ حدیث جو بخاری کتاب التوحید کے اندر یہ حدیث بتا رہی ہے, اور اس میں رحمان کی صفت ہے. ایک فرقہ ہے مسلمانوں کا گزرا ہوا معتزلہ جس کا نام ہے, بہت مشکل فرقہ ہے, گمراہ فرقہ ہے, اس کو سمجھنے کے لیے اس کے خیالات اور افکار کو جاننے کے لیے بہت بھاری علم کی ضرورت ہے, علم الکلام جیسے علم کی ضرورت ہے شیخ.
علامہ ابن تیمیہ وغیرہ نے ایسی ایسی بحثیں اس پر لکھی ہیں، دس دس صفحے پڑھ جائیے ہوا تک نہیں لگے گی آپ کو، اتنا مشکل فرق. یہ فرقہ بولتا ہے کہ گناہ کبیرہ کا ارتکاب، گناہ کبیرہ بڑا گناہ جیسے چوری کرنا، جھوٹ بولنا، شراب پینا، سب گناہ کبیرہ ہے. یہ معتزلہ بولتا ہے کہ گناہ کبیرہ کا ارتکاب کرنے والا شخص ایمان سے خارج، دائرہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے، کہاں پہنچتا ہے؟ کفر میں. نہیں، نہ ایمان والا رہتا ہے اور نہ ہی کفر کی حالت میں کفر میں پہنچتا ہے، بلکہ منزلت بین المنزلتین، بیچ بیچ میں رہتا ہے، نہ تو ایمان میں رہتا ہے نہ تو کفر میں رہتا ہے، بلکہ ایمان اور کفر کے درمیان میں رہتا ہے ایسا شخص. گیا کون سے؟ جو شخص ایک مرتبہ جھوٹ بولتا ہے ختم اس کا ایمان، نہ تو مومن ہی رہے گا نہ تو کافر ہی رہے گا، بلکہ دونوں کے بیچ میں رہے گا. یہ فرقہ بولتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی صفات نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کی صرف ذات ہے، صفات اللہ تعالیٰ صفات سے متصف نہیں ہے. اس فرقے کے عقیدے کا رد ہے، لانہا صفت الرحمن، کہ اللہ تعالیٰ جو ہے صفات سے متصف ہے. اور آگے اس ایک صفت کا حوالہ بھی دیا گیا ہے، ان اللہ یحبہ، صفت محبت سے اللہ تعالیٰ متصف ہے. جی یہ علم ہے، اس کو فہم حدیث بولتے ہیں. یہ حدیثیں کتنی مرتبہ آپ لوگوں نے سنی ہوں گی، لیکن حاضر ناظر کا مسئلہ سنا، صفت محبت آپ نے سنی، اس کو فہم حدیث بولتے ہیں. تو یہ حدیث بتا رہی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حاضر و ناظر نہیں، یہ حدیث بتا رہی ہے کہ جو شخص توحید سے محبت کرے گا اللہ اس سے محبت کرے گا. اور یہ حدیث کے اندر معتزلہ اور ایک فرقہ اور ہے اشاعرہ، وہ فرقہ بھی اللہ تعالیٰ کی صفات کے مطابق کرتا ہے، اس فرقے کا بھی رد اس حدیث کے اندر موجود ہے. دوسری حدیث، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے، من حدثك ان محمدا صلی اللہ علیہ وسلم رأى ربه فقد كذب وهو يقول لا تدركه الابصار، ومن حدثك انه يعلم الغيب فقد كذب وهو يقول لا يعلم الغيب الا الله، رواه البخاری في کتاب التوحید. حضرت امام بخاری رحمہ اللہ اس حدیث کو ایسے ہی بخاری شریف کتاب التوحید کے اندر لائے، یہ دونوں روایتیں بخاری شریف کی ہیں. حضرت عائشہ فرماتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص یہ کہے، یہ حضرت عائشہ خود فرماتی ہے کہ جو شخص یہ بیان کرے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو غیب کا علم تھا، ان محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے شب معراج اپنے رب کو دیکھا ہے، شب معراج اپنے رب کو دیکھا ہے، فقط تب وہ جھوٹ بولتا ہے. یہ رسول اللہ عقیدہ بیان کر رہے، حضرت عائشہ عقیدہ بیان کر رہی ہیں کہ جو شخص یہ کہے کہ رسول اللہ نے شب معراج اپنے رب کو دیکھا ہے فقط کذب، وہ جھوٹ بولتا ہے. اور کتنی بڑی عالمہ ہے یہ کہ ایک مسئلہ بیان کر رہی ہے، اس مسئلے کی دلیل قرآن سے دے رہی ہے، وہ یقول کہ اللہ فرماتا ہے لا تدرک الابصار، کہ آنکھیں اس کا ادراک نہیں کر سکتی، آنکھیں اس کو دیکھ نہیں سکتی ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ کافر کل قیامت کے دن رب العالمین کا دیدار نہیں کر سکتے. یہ کتنی بڑی حرما نصیبی کی بات ہے، کتنی بدبختی اور بدنصیبی کی بات ہے کہ قیامت کے دن لوگ، کافر لوگ اللہ کا دیدار نہیں کر سکتے. ایک طرف جنت ہے، جنت کی نعمتیں ہیں، شراب کی نہریں، دودھ کی نہریں، شہد کی نہریں، جنت کے بالا خانے ہیں، کھوکھلے موتیوں کے گھر ہیں، حور مقصورات فی الخیام ہیں، حدائق و عناب ہیں، کوائب و اطراب ہیں، بہت ساری چیزیں نعمتیں ہیں دنیا جنت کی. اور دوسرے طرف دیدار الہی ہے، دیدار الہی کے سامنے جنت کی تمام نعمتیں پھیکی اور ہلکی پڑ جائیں گی. جنت کی سب سے بڑی نعمت کون سی ہے؟ دیدار الہی، اللہ رب العالمین کا دیدار. دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم تمام لوگوں کو اپنے دیدار کا شرف عطا فرمائے. بولو آمین. یہ اتنی بڑی نعمت ہے دیدار الہی، جنت کی سب سے بڑی نعمت دیدار الہی ہے. تو حضرت عائشہ کیا فرما رہی ہے کہ جو شخص کہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے شب معراج اپنے رب کو دیکھا ہے، وہ جھوٹ بولتا ہے. بخاری شریف کی روایت بتا رہی ہے، آگے دلیل دے رہی ہے، لا تدرک الابصار، کی آنکھیں اس کا ادراک نہیں کر سکتی ہیں. بعض لوگ بولتے ہیں کہ رب اور نبی اتنے قریب ہو گئے
اتنے قریب ہو گئے کہ نبی نے رب کو دیکھا کہ اپنا پھیتا باندھ رہا ہے رب العالمین، نعوذ باللہ من ذلک، اللہ اپنا پھیتا باندھ رہا ہے۔ ایک تو نبی وہاں تک گئے نہیں، وہاں تک پہنچے نہیں تو دیکھتا کیسے، اور دوسرے یہ کہ اللہ رب العالمین کو پھیتا باندھنے کی پگڑی باندھنے کی کیا ضرورت ہے، اللہ پگڑی کا محتاج ہے؟ ہم نے اللہ کو اپنے جیسے انسان سمجھ رکھا ہے۔ آگے فرما رہی ہیں کہ جو شخص یہ کہے ومن حدثک انہ یعلم الغیب، جو شخص یہ عقیدہ بیان کرے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو غیب کا علم تھا، فقط کذب، وہ جھوٹ بولتا ہے۔ جو شخص یہ دعویٰ کرے، آپ سے یہ بیان کرے کہ رسول اللہ کو غیب کا علم تھا صلی اللہ علیہ وسلم، وہ شخص جھوٹ بولتا ہے۔ کون بیان کریں گے؟ صدیقہ عائشہ بیان کر رہی ہیں، دنیا میں سب سے زیادہ محبت کرنے والا کون؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے، حضرت عائشہ۔ اور اس پوری کائنات کے اندر ایک ہوتا ہے نبی کسی سے محبت کرے، ایک ہوتا ہے آدمی نبی سے محبت کرے، تو فضیلت کس کی زیادہ ہے؟ نبی کسی سے محبت کرے۔ اس کائنات کے اندر سب سے زیادہ نبی اگر کسی سے محبت کرتے تھے تو حضرت عائشہ صدیقہ سے محبت کرتے تھے، جیسا کہ گزشتہ خطبے میں باتیں گزر چکی ہیں۔ وہ کہہ رہی ہے کہ جو شخص یہ کہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو غیب کا علم تھا، فقط کذب، وہ جھوٹ بولتا ہے۔ ایک صاحب نے علم غیب کا دعویٰ کر رکھا تھا، دعویٰ ٹھوک دیا کہ مجھے غیب معلوم ہے، غیب کا علم میرے پاس ہے۔ علامہ البانی رحمۃ اللہ سے مناظرہ ہوا، دو منٹ میں جوتا چپل لے کر کے بھاگ گیا، مناظرہ ہوا، کہنے لگے آپ کو غیب کا علم ہے؟ کہا جی۔ کہا آپ سوال شروع کیجئے۔ اس آدمی نے کہا کہ نہیں، پہلے آپ سوال شروع کیجئے۔ علامہ البانی رحمۃ اللہ نے کہا ٹھیک ہے میں سوال کرتا ہوں، میرا پہلا سوال جواب دو، میرا پہلا سوال جواب دو۔ اس شخص نے کہا ارے سوال تو کرو۔ کہا تم نے غیب کا علم رکھا تو تمہارے پاس غیب کا علم ہے، بتاؤ میرا پہلا سوال کیا ہے۔ اٹھایا جوتا چپل لگا تھا، یہ غیب کا علم ہے۔ حضرت عائشہ فرما رہی ہیں جو شخص یہ دعویٰ کرے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو غیب کا علم تھا، فقط کذب، جھوٹ بولتا ہے۔ تو اس حدیث سے کتنی باتیں معلوم ہوں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے رب کو نہیں دیکھا، یہ عقیدہ قرآن و حدیث کے خلاف، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو غیب کا علم نہیں تھا، اور بہت ساری باتیں اس حدیث سے ہیں، مگر اس سے قطع نظر وقت نہیں ہے۔ تیسری حدیث، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کان فی سفر اللہ فاعتل بعیر لصفیہ وکان مع زینب فضل ظہر فقال لها رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان بعیر صفیہ قد اعتل فلو اعطیتیہا قالت انا اوتیت هذه اليہودیہ فغضب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اور اس کے بعد پوری حدیث لمبی ہے، وقت نہیں۔ مسند احمد، ابو داؤد اور مجمع الزبید وغیرہ کی روایت ہے، حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک سفر میں تھے، کان فی سفر، ایک سفر میں تھے، آپ کے ساتھ آپ کی دو بیویاں موجود تھیں، حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ راستے میں حضرت صفیہ کا اونٹ قد اعتل، بیمار ہو گیا، اعتلا کا مطلب بیمار ہو کر کے، تھک کر کے بیٹھ جانا، بیمار پڑ گیا ان کا اونٹ۔ حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس دو اونٹ تھا، ایک فاضل اونٹ تھا ان کے پاس، زائد اونٹ تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا حضرت زینب سے، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ان سے کہا کہ تمہارے پاس دو اونٹ ہیں، ایک اونٹ اپنا حضرت صفیہ کو دے دو، ان کا اونٹ بیمار پڑ چکا ہے، تھک گیا ہے۔ حضرت زینب نے کہا انا اونٹی ہاتھ ہوں یہودیا، میں اس یہودیا کو اپنا اونٹ دوں گی۔ دیکھ رہے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں کے درمیان بھی کتنا سوکنا پن پایا جا رہا ہے۔ جو شخص دوسری شادی کے خواہش مند ہے وہ غور کریں، قرآن و حدیث کی بات اپنی جگہ پر، مگر سوکنے پن سے نبی کی بیویاں بھی بچ نہیں پا رہی ہیں، میں اس یہودیا کو اپنا اونٹ دوں گی۔ ہم سے جو لوگ مشورہ لیتے ہیں دوسری شادی کرنا، ہم ان کو یہ مشورہ دیتے ہیں سانپ کے منہ میں ہاتھ ڈالنے کے برابر دوسری شادی کرنا، بہت خطرناک چیز ہے، طوفانوں کی زد پہ رکھنے کا کہ مترادف ہے، یہ بہت دل گردے کا کام ہے، یہ صرف عرب میں چل جاتا ہے، ہندوستانی معاشرے میں چلنا بہت مشکل ہے۔ تو حضرت زینب نے کہا انا اوتی تلک الیہودیہ، میں اس یہودیہ کو اپنا اونٹ دوں گی۔ فغضب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بہت ناراض ہو گئے،
اور حدیث میں آتا ہے کہ دو مہینہ یا تین مہینہ، راوی کو شک ہے کہ دو مہینہ یا تین مہینہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت زینب کے پاس نہیں گئے. حضرت زینب فرماتی ہے کہ میں مایوس ہو چکی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اب میرے پاس آنے والے نہیں ہیں. وحولت سریری، میں نے اپنی چارپائی اپنی کھاٹ کو اٹھا کر کے رکھ دیا تاکہ کوئی دوسرا شخص نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی چارپائی پر بیٹھ نہ سکے. یہ بہت سارے مسائل حدیث سے معلوم ہوتے ہیں، وقت نہیں ہے کیا کیا جائے. وحولت سریری، میں نے اپنے چارپائی کو اٹھا کر کے رکھ دیا تاکہ کوئی دوسرا شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی چارپائی پر بیٹھ نہ سکے. اچانک ایک دن دوپہر کے وقت میں اپنے دروازے پر کھڑی تھی کہ دیکھا کہ ایک سایہ آ رہا ہے. کیا رہا ہے؟ ایک سایہ آ رہا ہے. سایہ کے اوپر میری نگاہ پڑی، میں نے نظر اٹھا کر کے دیکھا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا سایہ آ رہا تھا. یہ حدیث بتا رہی ہے جو ابو داؤد، مسند احمد، مجموع الزوائد کے اندر موجود روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا سایہ تھا، آپ سایہ سے متصف تھے. لوگ بولتے ہیں اگر نبی کا سایہ مان لیا جائے تو یہ پاؤں کے نیچے آ جائے گا، بتائیے پیروں کے نیچے. یہ کتنی بڑی حماقت ہے. کبھی بھی کوئی بھی سایہ، چاہے انسان کا ہو یا کسی بھی چیز کا سایہ ہو، سایہ کی یہ صفت اس کی خصوصیت ہے کہ کبھی بھی وہ پیر کے نیچے یا کسی بھی چیز کے نیچے نہیں آ سکتا ہے. آپ سایہ ہے، سایہ کے اوپر آپ اپنا پیر رکھیے، پھٹ سے سایہ آپ کے پیر کے اوپر آ جائے گا. کوئی چیز رکھیے، وہ سایہ فوراً آپ کے اوپر اس چیز کے اوپر آ جائے گا. مشاہدہ کر کے دیکھنا ہو تو دیکھ لیجیے آپ. تو ایک تو مشاہدے اور تجربے کے خلاف ہے، دوسرے حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا سایہ تھا. چوتھی حدیث حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہے، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خلقت الملائکۃ من نور وخلق الجان من مارج من نار وخلق آدم مما وصف لكم، رواه مسلم في كتاب الزهد. حضرت امام مسلم رحمہ اللہ اس حدیث پاک کو ایسے مسلم شریف کتاب الزہد کے اندر لائے، راوی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. وہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ملائکہ فرشتے یہ نور سے پیدا کیے گئے ہیں، وخلق الجان من مارج من نار، اور جن حضرات جنات لوگ یہ آگ کے شعلے سے بنائے گئے ہیں، آگ کے شعلے سے پیدا کیے گئے ہیں. وخلق آدم مما وصف لکم، اور آدم علیہ الصلوۃ والسلام اس چیز سے بنائے گئے ہیں، مما وصف لکم، جو تمہارے لیے بیان کر دی گئے. کیا مطلب؟ یہ منطوق ہے، مفہوم یہ ہے کہ مٹی سے بنائے گئے ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت آدم کی اولاد ہیں، آپ عبداللہ کے بیٹے، آمینہ کے لال ہیں، آدم کی اولاد میں سے ہیں. لہذا یہ حدیث بتا رہی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نوری مخلوق نہیں ہے بلکہ آدم کی اولاد سے ہیں اور آپ مٹی سے بنائے گئے ہیں. ایک اور حدیث صحیح مسلم کی، کان کھول کر کے بہت غور سے سنو. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے، دخل علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رجلان فکلمہ بشیء لا ادری ما ہوا فاغضبا فلعنہما وسبہما فلما خرج قلت یا رسول اللہ من اصابہ من الخیر شیئا ما اصابہ ہذان قال وما ذاک قلت لعنتهما وسببتهما قال اوما علمت ما شاردت عليه ربي قل اللهم ان معنا بشر فاي المسلمين لعنته وسببته فاجعله زكاه واجرا رواه مسلم في كتاب البر. حضرت امام مسلم رحمہ اللہ اس پوری حدیث کو کتاب البر کے اندر لے کر کے آئے ہیں، مسلم شریف کی روایت ہے. حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس دو آدمی آئے، دخل على رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رجلا، دو آدمی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، فکلمہ بشیء، کسی چیز کسی مسئلے کے بارے میں بات کر رہے تھے دونوں. حضرت عائشہ تھوڑی دور پر بیٹھی تھی، حضرت عائشہ سے بڑی کوئی ولیہ ہو سکتی ہے؟ تھوڑی دور پر بیٹھی ہو، کیا کہہ رہی ہیں؟ لا ادری ما ہوا، وہ کس چیز کے بارے میں بات کر رہے تھے مجھے معلوم نہیں ہے. کس چیز کے بارے میں وہ دونوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے گفتگو کر رہے تھے مجھے معلوم نہیں. لا ادری ما ہوا، وہ بات کیا تھی مجھے معلوم نہیں. تھوڑی دور پر بیٹھنے والی ہماری ماں عائشہ جو سب سے بڑی ولیہ ہے ان کو معلوم نہیں، منومن مٹی کے نیچے پہنچنے کے بعد ساری چیزیں سنائی دیتی ہیں. یہ حالات ہیں مسلمانوں کے، عقیدے ہیں مسلمانوں کے. وہ فرماتی ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو برا بھلا کہہ دیا. کس نے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دونوں کو لام تان فرما دیا، برا بھلا کہہ دیا.
ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جب وہ فلما خرج جب وہ دونوں چلے گئے تو حضرت عائشہ فرماتی ہے یا رسول اللہ آپ نے ان دونوں پر لعنت بھیج دی اگر وہ لعنت کے مستحق نہیں ہے تو ان کے اوپر لعنت پہنچنے والی نہیں ہے اگر وہ دونوں لعنت کے مستحق نہیں ہے تو ان کے اوپر لعنت پہنچنے والی نہیں ہے اور آپ نے ان دونوں کے اوپر لعنت بھیج دی ہے دیکھ رہے ہیں ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے لان تان اور برا بھلا کہہ دیا دو آدمیوں کو مسلم شریف کی روایت ہے کتاب الفتح اندر موجود ہے روایت تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑا پیارا جواب دیا کہا اے عائشہ کیا تمہیں معلوم نہیں ہے اوما علم کا کیا تو جانتی نہیں ہے ما شاردت علیہ ربی کہ میں نے اپنے رب سے کیا شرط لگا رکھی ہے میں نے اپنے رب سے ایک معاہدہ کیا ایک شرط لگا رکھی ہے فَأَيُّ الْمُسْلِمِينَ اللَّهُمَّ إِنَّمَا أَنَا بَشَرٌ کہ اے اللہ میں ایک انسان ہوں اے اللہ میں ایک انسان ہوں یہ حدیث بتا رہی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہماری طرح بشر ہے انسان ہے اے اللہ میں ایک انسان ہوں فَأَيُّ الْمُسْلِمِينَ لَعَنْتُهُ وَسَبَبْتُهُ جس کسی مسلمان کو میں لعنت کر دوں میں اس کو برا بھلا کہہ دوں فَجْعَلُهُ لَهُ زَكَاةٌ وَأَجْرًا تو اے اللہ اس مسلمان کے اس شخص کے گناہ کو بخش دے اس کے گناہ کو معاف فرما دے اور اس کے لیے اجر لکھ دے دیکھ رہے ہیں نبی نبی ہوتا ہے امتی امتی ہوتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کسی مسلمان کے اوپر لعنت بھیجتے کسی کو برا بھلا کہہ دے تو اس کے حق میں سراپا خیر سراپا بہتر اور سراپا فائدہ ہے یہ مسلم شریف کی روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کسی شخص کو برا بھلا کہہ دے لان تان کر دے تو اس کے حق میں سراپا خیر ہی خیر اس کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں اور اس کے حق میں اجر اور ثواب لکھ دیا جاتا ہے یہ حدیث بتا رہی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بشر تھے انسان تھے آپ نوری مخلوق نہیں ہیں اور بھی اس کے علاوہ بہت ساری روایت ہے میں مگر چونکہ سیرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر گفتگو کر رہا ہوں اس لیے سیرت حضرت عائشہ سے مروی احادیث میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں ایک سوال آخری بات کیا اظہار محبت کافی ہے کیا اقرار محبت ہی کافی ہے کہ ہم رسول سے اظہار محبت کر لیں یا رسول اللہ کا نعرہ لگائیں یہ جنت میں پہنچا دے گا اظہار محبت اور اقرار محبت ہی کافی ہے حدیث دیکھو حضرت عائشہ فرما رہی ہے جا رجل الی النبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک آدمی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا کہنے لگا یا رسول اللہ واللہ انی لا احب الی انک لا احب الی من نفسی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ میرے نزدیک میری جان سے بھی زیادہ محبوب اور عزیز ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب میں گھر کے اندر ہوتا ہوں اور مجھے آپ کی یاد ستاتی ہے فما اصبر حتی اتی الیک اللہ کے رسول تو جب تک میں آ کر کے آپ کا دیدار نہ کر لوں آپ کے چہرے انور کو دیکھ نہ لوں تب تک میں مجھے صبر نہیں ہوتا مجھے سکون نہیں ملتا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں دنیا میں آ کر کے آپ کو دیکھ لیتا مجھے سکون مل جاتا ہے لیکن اللہ کے رسول میرے ساتھ ایک پرابلم ہے ایک مشکل ہے میرے ساتھ آپ نے فرمایا کیا کہنے لگے وَإِنِّي إِذَا ذَكَرْتُ مَوْتِي وَمَوْتَكَ اللہ کے رسول جب میں اپنی موت اور آپ کی موت کو یاد کرتا ہوں اپنی موت اور آپ دیکھو موت نبی کے بارے میں صحابی رسول حوالہ دے رہے ہیں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت بتا رہی ہے کہ آپ مر چکے ہیں آپ مر چکے ہیں وَإِنِّي إِذَا ذَكَرْتُ أَفَإِن مِتَّ فَهُمُ الْخَالِدُونَ أَفَإِن مَاتَ تو آن اللہ نے حوالہ دیا ہے کہ اگر نبی مر جائیں تو کیا یہ لوگ ہمیشہ رہنے والے ہیں کیا نبی مر جائے تو تم اپنی ایڑیوں کے بل پلٹ جاؤ گے نبی حق اللہ تعالیٰ حوالہ دے رہے عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت بتا رکھی ہے کہ نبی مر چکے ہیں اے اللہ کے رسول جب میں اپنی موت اور آپ کی موت کو یاد کرتا ہوں تو مجھے ایسا لگتا ہے انک اذا دخلت الجنت جب آپ جنت میں داخل ہوں گے تو رفعت مع النبی تو آپ نبیوں کے ساتھ بلند و بالا مقام پر فائز ہوں گے لیکن اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب میں جنت میں انی اذا دخلت الجنت اور جب میں جنت میں داخل ہوں گا تو میں تو نیچے طبقہ تو نیچے درجات میں ہوں گا وہاں میں آپ کا دیدار کیسے کروں گا دنیا میں تو آ کر کے میں آپ کو دیکھ لیتا ہوں سکون مل جاتا ہے مگر قیامت کے دن جنت میں آپ کا دیدار کیسے کروں گا رسول خاموش ہیں فلم يرد عليهم النبي صلى الله عليه وسلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خاموش یہ موت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دنیا
دنیا کی سب سے بڑی حقیقت ہے، دنیا کی تمام قومیں مانتی ہیں، تمام دین و دھرم کے لوگ مانتے ہیں کہ مرنا ہے، موت کے اوپر سب کو یقین ہے، یہاں تک کہ ایک دہریہ بھی مانتا ہے کہ مرنا ہے۔ دنیا کے ہر چیز کے اندر اختلاف، لیکن ایک چیز ایسی ہے جس میں کسی کا کوئی اختلاف نہیں ہے، اور وہ موت ہے۔ اور اسی کو اللہ نے یقین کے سے تعبیر کیا ہے، حتی یأتیک الیقین، یقین سے تعبیر کیا اللہ تعالیٰ نے۔ مگر کچھ لوگ ہیں جو اس یقین کے اوپر بھی، اس دنیا کے متفقہ فیصلے کے اوپر بھی اختلاف کرتے ہیں۔ صحابی کہنے لگے اللہ کے رسول، جنت کے اندر میں آپ کو نہیں دیکھ سکوں گا، مجھے میں صبر کیسے کروں گا، مجھے سکون کیسے ملے گا؟ فلم یرد علیہم النبی صلی اللہ علیہ وسلم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی جواب نہیں دیا، خاموش۔ اللہ تعالیٰ نے جب یہ دیکھا کہ میرا نبی خاموش ہے، میرا نبی کوئی جواب نہیں دے رہا ہے، جبریل سے کہا، جبریل حتی نزل بهذه الآیہ، یہاں تک کہ جبریل علیہ السلام یہ آیت کریمہ لے کر کے آئے، ومن یطع اللہ والرسول فأولئک مع الذین انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین وحسن اولئک رفیقا۔ تو محبت کافی نہیں ہے، اظہار محبت اور اظہار محبت کافی نہیں ہے، بلکہ اس کے لیے، اے میرے بندے تجھے رسول سے محبت ہے نا، میرے رسول کی اطاعت میں لگ جا، تجھے میری بھی محبت مل جائے گی، جنت میں نبی کی رفاقت اور نبی کی مصاحبت بھی حاصل ہو جائے گی۔ تو اظہار محبت کافی نہیں ہے، اظہار محبت کافی نہیں ہے، بلکہ اطاعت رسول ضروری ہے۔ باتیں بہت ساری ہیں، اللہ تعالیٰ وقت نہیں ہے، اللہ تعالیٰ سے میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور سیرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے مطابق اپنے عقیدے کی اصلاح کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور انہیں کے بتائے ہوئے طریقے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اچھی سمجھ اور اچھے عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اقول لکم ما تسمعون واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین واستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر، وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.